हमारे चैनल से जुड़ने के लिए YouTube पर लिम्रा एजेंसी सब्सक्राइब करें। आदाब, मैं हूं सैयद मोहम्मद हसन और आप देख रहे हैं लिम्रा न्यूज़ एजेंसी। मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं कि चौचे की एक अजीम शख्सियत सैयद मोहम्मद अशरफ़ी उल जिलानी साहब। यहाँ पे आज 28 मुहर्रम का दिन है और इसी सिलसिले में मुझसे पूछेंगे क्योंकि उर्स है और इस उर्स का मकसद क्या है, मकसद उर्स क्या है। देखिए, उरूस से बना है और जब मोमिन बंदा दुनिया से जाता है तो फरिश्ते कहते हैं सो जा, ऐसे कि जैसे दुल्हन अपनी सेज पर सोती है। ठीक है, तो ये वो दिन है एक मोमिन के लिए और एक अल्लाह के दोस्त के लिए कि ये मिलन का दिन है, वस्ल का दिन है। इसीलिए विसाल कहते हैं, इंतकाल यानी ट्रांसफ़र एक दुनिया से दूसरी दुनिया की जानिब। उरूस से उर्स बना है, ठीक है ना। तो ये एक ख़ुशी का दिन है जाने वाले के लिए कि जिसकी मोहब्बत में उसने पूरी ज़िंदगी गुजारी, अल्लाह और उसके रसूल की मोहब्बत में, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बिलमुशाफ़ा मुलाक़ात का। तो ये हम उर्स जो हम लोग मनाते हैं, इसमें पहला मकसद है इज्तिमाई तौर पर इसाले सवाब, दुआ, ठीक है। और फिर दूसरी चीज़ ये है कि आने वाले तमाम लोगों की इस्लाह, दीनी उमूर में, समाजी उमूर में और ज़िम्मेदारियों के ताल्लुक़ से। तो एक तरह से देखा जाए तो उर्स ज़रूर कह रहे हैं, पर अगर आज की लैंग्वेज में अगर हम यूज़ करें तो इसे हम ट्रेनिंग कैंप भी कह सकते हैं, आप समझे। तो खानकाह में प्रैक्टिसिंग मेथड के ऊपर ज़्यादा ज़ोर दिया जाता है। जैसे कि इल्म तो हासिल कर लिया मैंने, लेकिन अगर मैं इम्प्लीमेंट करने जाऊंगा तो शायद मुझसे गलती हो जाए। तो प्रैक्टिकल करने के लिए भी एक गाइड की ज़रूरत है। जो मैंने पढ़ा है और उसका इम्प्लीमेंट करना है तो मुझे एक गाइड की ज़रूरत है। उसी तरह से दीन को लोगों ने जान लिया, पढ़ लिया, पर उसके इम्प्लीमेंट करने के लिए एक गाइड की ज़रूरत है, जिसे हम पीर कहते हैं, ठीक है। तो पीरों की गद्दी पे बैठने वाले को सज्जादा नशीन कहते हैं, और उन पीरों की उस वस्ल की तारीख़ को याद करने को उर्स कहते हैं। इसाले सवाब और दुआ की महफिलें सजाने को भी उर्स कहते हैं। तो आज 28 मुहर्रमुल हराम महबूब यज़दानी गौसुल आलम सैयद अशरफ जहांगीर समनानी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के वस्ल का दिन है। दोस्त दोस्त से मिला है, दोस्त अपने महबूब से मिला है। तो जो बंदे अपने नबी को अपना महबूब बना लेते हैं, तो एक मुहिब अपने महबूब से मिला है। ये वो तारीख़ है 28। एक दोस्त, अल्लाह का दोस्त अल्लाह से मिला है। तो ये वस्ल मिलन का दिन है जिसे सेलिब्रेट किया जा रहा है। तो सेलिब्रेशन का जो तरीक़ा है वो इसाले सवाब और दुआ। सेलिब्रेशन का जो तरीक़ा चुना गया, लोगों की इस्लाह, ठीक है, नेकी की तरफ दावत देना। तो ये पूरे प्रोग्राम जो उर्स में सब कुछ ऐड हो जाता है, एक लफ्ज़ से कह दिया गया, यानी ये सब चीज़ होंगी, पर हमने ये कह दिया उर्स। तो उर्स का मतलब ये है कि इस्लाही गुफ्तगू होगी, दीनी ज़िम्मेदारियों को याद कराया जाएगा, उसको किस तरह से हम अपनी ज़ात के ऊपर इम्प्लीमेंट करें उसका तरीक़ा सिखाया जाएगा। इसलिए खानकाहों का जो पहला सबक है वो है तज़किया नफ्स। हर इंसान आज के दिन में अच्छाई और बुराई के दरमियान जो झूल रहा है वो नफ्स की बुनियाद पर है। सही और गलत तो लगभग लोगों को पता है। ऐसा नहीं कि हम ये कह दें कि उसे ये नहीं पता कि सही क्या था और गलत क्या था, पर ये नफ्स है जो कभी कभी उसके फ़रेब में जब बंदा फंसता है तो गलत को भी सही बनाकर अपने आप को ही मुतमईन करने की कोशिश करता है, ठीक है। तो खानकाह की जो पहली तालीम है वो यही है, इन उर्स में जो दी जाती है, नफ्स को तोड़ना है। और ये सच है कि जब नफ्स इंसान का रोता है तो मोमिन हंसता है। जब तक नफ्स जलील नहीं होगा मोमिन को इज़्ज़त नहीं मिलेगी। फॉर एग्ज़ाम्पल, अगर कोई मुरीद अपने शेख की बारगाह में हाज़िर होता है कमरे के बाहर, पीर ने उसकी तरफ देखा और ख़ामोश, कोई इशारा नहीं किया, बैठ जाओ। अब वो मुरीद खड़ा है, नफ्स कह रहा है बैठ जा, अदब कह रहा है नहीं, अभी इजाज़त नहीं मिली। ये एक लड़ाई है जो बंदा लड़ रहा है
صرف اللہ اور اس کے رسول کی رضا کے لیے، اپنے شیخ کو خوش کرنے کے لیے، یہی نفس سے لڑنے کی پریکٹس کا نام ہے خانقاہیت۔ تو پہلا سبق دیا جاتا ہے ادب، ادب ملحوظ رکھو۔ تو ادب نے ہی اس کو نفس سے لڑنے کا سلیقہ سکھا دیا، اور جب لڑائی شروع ہوتی ہے تو یہ پریکٹس ہے۔ تو آج اس لیے پھر کسی اور کام کے لیے، تو دنیا میں تمام خرابیاں، لالچ، حسد، انانیت، زوم، ٹھیک ہے، بڑائی کا سودا، یہ سارے کے سارے نفس کے فریب ہیں، اور جس بندے سے یہ چیز نکل جائے تو وہ نیک بندہ ہو جاتا ہے، اسے کسی کو تکلیف نہیں ہو سکتی۔ تو یہ عرس جو ہوتے ہیں، وہاں بزرگوں کی زندگی ہم بتاتے ہیں، انہوں نے کیسے زندگی گزاری، جس سے عبرت حاصل کرتے ہیں سننے والے، کیونکہ ہم ان سے محبت کرتے ہیں۔ تو ہم جس ذات سے محبت کرتے ہیں، جب اس کی کوئی بات ہمارے تک پہنچتی ہے تو ہم کوشش کرتے ہیں کہ ہم اس کی نقل کریں، اور نقل کرنے ہی کا نام ہے سنت، ٹھیک ہے نا۔ تو سنت کی طرف بلاتے ہیں کہ تم جن سے محبت کرتے ہو ان کی سنتوں پر عمل کرو، اور جب یہاں سے شروع ہو گئے تبھی نبی کی سنت پر صحیح معنوں میں عمل کر سکو گے، ٹھیک ہے، کیونکہ محبت کا تقاضا ہے۔ جب دل میں محبت ہوتی تو ہم ذکر کرتے ہیں، اور ذکر کرتے ہیں تو محبت بڑھتی ہے۔ تو یہ ایک پریکٹس ہے جو پیر سے شروع ہوتی ہے، اور انتہا اس کی، ابتدا پیر ہے، انتہا نبی ہے۔ اور بندہ جب نبی تک پہنچ گیا اس پریکٹس کے ساتھ، تو ہمارا رب اس بندے کو اپنے قریب کر لیتا ہے۔ کوئی بندہ خود سے اپنے رب کے قریب نہیں ہوتا، بندہ وہی قریب ہوتا ہے اپنے رب کے جسے رب قریب کرے، ہم اپنی مرضی سے نہیں ہو سکتے۔ تو ہماری ابتدا ہوتی ہے پیر سے، اور انتہا ہے نبی۔ تو پہلی اسٹیج ہے ہم سے بھئی پیر ہی پیر ہے، پیر ہی پیر ہے۔ ایون آئینہ بھی دیکھا تو شکل مجھے اپنے پیر کی نظر آ رہی ہے، میری شکل نظر نہیں آ رہی ہے، تو فنا فی الشیخ ہو گیا، اگلی منزل شروع ہوتی ہے۔ پھر تصور اس کو جب بھی آتا ہے تو فنا فی الرسول ہو جاتا ہے، اور جب بندہ فنا فی الرسول ہو جاتا ہے تو اللہ ایسے بندوں کو اپنا دوست بنا لیتا ہے۔ تو ہم آج ایسے ہی بندے کو، اس وقت کو جس میں بندہ اپنے رب سے ملا ہے، اسے سیلیبریٹ کر رہے ہیں، جسے عرس کہتے ہیں۔ تو اٹس اے کائنڈ آف سیلیبریشن آلسو۔ یہاں پر بات یہ کی جاتی ہے کہ بادشاہ اورنگزیب یہاں پر جب آئے تھے کہ چھوچھا میں، وہ 400 میٹر پہلے سے ہی وہ 2 قدم پر سجدے کرنے لگے تھے۔ ان باتوں کے پیچھے کی اس کا بیک گراؤنڈ پورا کیا ہے؟ اکبر آیا ہے، شیخ سلیم چشتی کی بارگاہ میں۔ اکبر، جلال الدین اکبر، اولاد نہیں تھی، تو حضرت شیخ سلیم چشتی کی بارگاہ میں حاضر ہوا، آپ نے دعا کیا، اسے اولاد ہوئی۔ اس نے منت مانی تھی کہ جب اولاد ہوگی میں تو میں آپ کی بارگاہ میں حاضر ہوں گا، فتح پور سیکری۔ تو اپنے بیٹے کو لے کے آیا، اور جا کر گود میں حضرت شیخ سلیم چشتی کی بارگاہ میں وہ کہا کہ حضور آپ کی دعا سے ہوا ہے میرا بچہ، تو میں نے اس کا نام سلیم رکھا ہے۔ تو حضرت شیخ سلیم چشتی نے فرمایا اس کا نام جہانگیر بھی رکھو، اس لیے کہ جب میں نے دعا کیا تھا تو بارگاہ رب العزت میں سید اشرف جہانگیر سمنانی کا وسیلہ پیش کیا تھا، تو اس کا نام جہانگیر بھی رکھو، اور حاضری دینا پر بادشاہ بن کر نہیں، کیونکہ وہ خود سلطان ہے۔ تو اکبر آیا یہاں، شہزادہ سلیم بھی آیا، اور جہانگیر نام بھی اس نے رکھا۔ تو بادشاہوں کا ایک طریقہ تھا، جب کہیں بھی جاتے تھے تو وہ کیمپنگ دریا کے کنارے کرتے تھے، چونکہ زیادہ لوگ ہیں، پانی کہاں سے، کنویں سے بھی نہیں لے سکتے تھے، تو عام طور پر وہ ڈیرا ڈالتے تھے، کیمپنگ کرتے تھے دریا کے کنارے۔ تو اکبر پور میں ٹونس ندی کے کنارے، تو ایک کنارے پہ اکبر رکا تو وہ اکبر پور ہو گیا، اور دوسرے کنارے پہ شہزادہ سلیم رکے تو وہ شہزاد پور ہو گیا، آج بھی اسی نام سے جانے جاتے۔ اور پھر یہ دونوں لوگ یہاں پر پیدل چلتے ہوئے، یعنی 25 کلومیٹر، آج بائی روڈ ہے تو میں بھی اگر اسٹیٹ آئے ہوں تب بھی 16-17 کلومیٹر تو پیدل چل کے آئے، خاموشی سے آئے، اور یہاں کسی نے نہیں جانا کہ اکبر اور سلیم یہاں آ کر حاضری دے کے گئے ہیں۔ بعد میں پھر یہاں کے جو گورنر جو الہ آباد فورٹ میں بیٹھا کرتے تھے، تو جب یہ حاضری دے کے واپس چلے گئے ہیں تب یہاں خبر ہوئی ہے کہ آستانے کے اوپر
بادشاہ اکبر اور شہزادہ سلیم حاضر ہو کے گئے. تو ان کے یہاں پہ یادگاروں میں بس صرف اتنا ہی سے ہے کہ زنانی مسجد یہاں پر جب ہم زینہ چڑھتے ہیں آستانے پر چڑھنے کے لیے تو لیفٹ سائیڈ میں نیر کے کنارے زنانی مسجد بنی ہوئی, تو وہ گورنر کے تھرو یہاں پر بنائی گئی تھی. تو یہ واقعہ ہے. یہاں پر عرس میں قریب لاکھوں لوگ 1 لاکھ لوگ لگ بھگ کی تعداد یہاں پر آتی ہے. ان سبھی کے کھانے پینے کا انتظام کیسے ہوتا ہے؟ اتفاق دیکھیے ابھی میرے خاندان کے ہمارے ایک بھائی سید احمد اشرف بیٹھے ہوئے تو ہم لوگ یہی بات کر رہے تھے. یہ فضل ربی ہے, مخدومی فیضان ہے کہ میں یہ بھی کہتا ہوں کہ کم سے کم 1 سے 1.5 لاکھ لوگوں کا لنگر یا عرس کی تقریب جب شروع ہوتی اور اینڈ تک یہ تو خانوادے ہی کے لوگوں کے دسترخوان پر بیٹھ کر لوگ کھا لیتے ہیں. یہ بڑا خصوصی کرم ہے مخدوم پاک کا. باقی تو مجمع تو یہاں آج تک کاؤنٹنگ نہیں ہوئی ہے, لیکن میڈیا کے تھرو کبھی پتہ لگتا ہے کہ 3 لاکھ ہیں, کبھی 4 لاکھ, کبھی تو یہ انسانوں کی کاؤنٹنگ تو بہت آسانی سے نہیں ہوتی, لیکن یہ کہہ سکتے ہیں کہ لاکھوں کا مجمع ہوتا ہے. چونکہ یہاں پہ ریسیڈنس کے لیے تو ایک بہت بڑی بھیڑ تو اندر ہے. ہماری نظر پڑتی ہے جو باہر گھوم رہے ہیں, پر جو اندر ہیں کمروں میں ہیں خانقاہوں میں ہیں ان پر نظر ہماری نہیں پڑ پاتی. تو اندازاً میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ منیمم 5 سے 6 لاکھ لوگ تو شرکت کر رہے ہیں, جن میں سے 2 سے 2.5 لاکھ آدمی اندر ہیں. ٹھیک ہے, اور جو اندر ہیں ان میں 50% لوگ جن کا تعلق خانوادہ اشرفیہ سے ہے وہ لنگر کرتے ہیں, دسترخوان بچھاتے ہیں اور اپنے آئے ہوئے مہمانوں کو کھلاتے ہیں. یہاں پر خانقاہ اشرفیہ حسنیہ سرکار کلاں جس کے صاحب سجادہ شاہ حسن کہلاتی ہے, سرکار کلاں بران, جس کے سجادہ نشین قائد ملت حضرت علامہ مولانا سید شاہ محمود اشرف الجیلانی سجادہ نشین ہیں. اور کچھوچا مقدسہ کی سب سے بڑی خانقاہ ہے. جیسے سرکار کلاں ہے وہ اسی انداز میں فزیکلی بھی موجود ہے, خالی نام سے نہیں. اور یہ بھی کہہ سکتا ہوں کہ سب سے بڑا لنگر بھی وہیں ہوتا ہے. ایک وقت میں 10 سے 15 ہزار لوگ ایک وقت میں کھانا کھاتے ہیں لنگر میں. تو اس پورے پلیس کا سب سے بڑا لنگر بھی وہاں کا ہے, اور آئی تھنک کہ سب سے آرگنائز پروگرام بھی وہیں کا ہے. تو آج 28 محرم الحرام ہے جس کے صاحب سجادہ قائد ملت سید محمود اشرف ہیں. آج وہ بات نماز ظہر یعنی ابھی 2:30 بجے کے لگ بھگ وہاں سے پالکی کے اندر لباس غوثیہ لے کر وہ یہاں آئیں گے خانقاہ میں. عصر کے وقت میں وہ زیبتن کریں گے اپنی نشستگاہ میں, اور پھر خانقاہ اشرفیہ سرکار کلاں کے اندر گراؤنڈ کے اندر آئیں گے اور وہاں پہ شجرہ خوانی ہوگی اور دعا ہوگی. مخدوم پاک کے جو جانشین ہیں حضرت سیدنا عبدالرزاق نور العین, تو مخدوم پاک کی فرمائش اور حکم کے مطابق کہ آپ نے فرمایا کہ ان کے 5 بیٹے تھے سید عبدالرزاق نور العین کے, جن میں ایک بیٹے کا انتقال جوانی میں ہی 18 سال کی عمر میں ہو گیا, جن کا نام حضرت سید شمش الدین تھا. 4 بیٹے بچے جس میں سب سے بڑے سید حسن اشرف, ان سے چھوٹے سید حسین اشرف, ان سے چھوٹے شاہ فرید, اور ان سے چھوٹے شاہ حاجی احمد. تو شاہ حاجی احمد جائز میں ہماری خانقاہ ہے جو مخدوم پاک ہی کی تھی. تو مخدوم پاک کی خواہش یہ تھی کہ میری 4 خانقاہ انہوں نے اپنی لائف میں اسٹیبلش کیا تھا, ایک جائز, ایک جونپور, ایک رودولی اور ایک کچھوچا. تو آپ کی خواہش تھی کہ میری 4 خانقاہ میں اے نور العین میرے جانشین ان 4 خانقاہوں کو آباد کرنا ہے, تو اپنے 4 بیٹوں میں سے سب کو ایک ایک کی ذمہ داری دینا ہے. ٹھیک ہے, تو وہ جب ذمہ داری دینے کی بات کر رہے ہیں تو تبرک بھی چاہیے. تو مخدوم پاک نے ایک خرقہ جو ان کو اپنے اکابرین سے ملا تھا سلسلہ چشت اہل بہشت, اور دنیا کا چونکہ آپ نے 3 بار چکر لگایا, یعنی اپنی لائف کے 30 ایئرس اور بعض روایت کے مطابق 32 ایئرس انہوں نے دنیا کا چکر لگایا. تو دنیا میں جو بھی بڑے بڑے اکابرین بزرگوں سے ملاقات ہوئی اور جن سے جو نعمتیں ملیں خرقے ملے وہ سب ان کے پاس تھے. تو انہی خرقوں میں سے ایک خرقہ
जो सिलसिले चिश्त अहले बहिश्त में सिलसिला ब सिलसिला उन तक पहुँचा, सरकार गरीब नवाज का, तो वो खिरका अपने हज़रत अब्दुल रज़्ज़ाक़ नूरुलैन के बड़े बेटे हज़रत शाह हसन को दिया, ये कहते हुए हसन अहसनुल वजूह व अकबरुल वकू शवद, और फिर ये खिरका उनको दिया। फिर अब दूसरे बेटे हज़रत शाह हुसैन, तो उनको एक खिरका दिया जो वो ख़ुद ज़ेबतन फरमाते थे, वो खिरका उनको दिया और ये कहा हुसैन सानिय मा अस्त के अज़्व ख़ानदान बुज़ुर्ग सादिरदगर्द, तो उनको एक खिरका दिया। हज़रत शाह फ़रीद को फ़रीद सानी कहा, हज़रत शाह हाजी अहमद को उनके इल्म और कमाल के ऊपर गुफ्तगू की और उन्हें भी एक खिरका किया। तो चारों बेटों को एक एक खिरका दिया। फिर हज़रत अब्दुल रज़्ज़ाक़ नूरुलैन जब आपके सज्जादा हुए तो आपने अपने इन चारों बेटों को चारों खानकाह की तरफ भेज दिया। हज़रत शाह हुसैन को जौनपुर की वलायत, शाह हसन को यहाँ, शाह फ़रीद को रुदौली और शाह हाजी अहमद को जायस। तो शाह फ़रीद और शाह हाजी अहमद तो अपने अपने मुकाम पर रुक गए, लेकिन हज़रत शाह हुसैन का मन वहाँ नहीं लगा जौनपुर में, तो वो वापस की चौसा शरीफ आ गए और फिर ये दोनों भाई यहाँ पर मुकीम रहे और इन्हीं दोनों भाइयों से की जनरेशन जो है यहाँ पे उर्स करती रही। तो 27 मुहर्रमुल हराम को शाह हुसैन की नस्ल से जो सज्जादा होते हैं वो उर्स करते हैं और 28 मुहर्रमुल हराम को शाह हसन की नस्ल में सज्जादा नशीन मौजूद वक्त में और आज की तारीख़ में जो उर्स की अदायगी करेंगे वो कायदे मिल्लत हज़रत अल्लामा मौलाना सैयद शाह महमूद अशरफुल जिलानी साहिब सज्जादा ये अदा करें। आप सुन रहे थे सैयद मोहम्मद अशरफुल जिलानी साहब को, जिन्होंने किछौछा में जो उर्स होता है उसको लेकर के बहुत ही ज़रूरी जानकारियाँ हमारे साथ शेयर की। लिम्रा न्यूज़ पे, लिम्रा न्यूज़ एजेंसी पर उन्होंने सारी जानकारियाँ शेयर की। आप देख रहे थे लिम्रा न्यूज़ एजेंसी, कैमरामैन ताहा के साथ मैं सैयद मोहम्मद हसन।